کیا گیا کہ جس وقت کائنات کو پیدا کیا گیا، زہرا کی عظمتوں کو وسیلہ کیا گیا، کہ زہرا کی عظمتوں کو وسیلہ کیا گیا، اور یہ حسن مطلع سماعت فرمائیں کہ دنیا میں ایک کام یہ اچھا کیا گیا، کہ دنیا میں ایک کام یہ اچھا کیا گیا، زہرا کے قاتلوں کا تبرع کیا گیا، دنیا میں ایک کام یہ اچھا کیا گیا، کہ دنیا میں ایک کام یہ اچھا کیا گیا، زہرا کے قاتلوں کا تبرع کیا گیا۔ اور حضرات یہاں سے شعر سماعت فرمائیں کہ زہرا کے قاتلوں پا تبرع کا یہ عمل، کہ زہرا کے قاتلوں پا تبرع کا یہ عمل مخصوص خاندانوں میں پیدا کیا گیا، کہ زہرا کے قاتلوں پا تبرع کا یہ عمل مخصوص خاندانوں میں پیدا کیا گیا۔ حضرات کے شعر سماعت فرمائیں، حوصلہ افزائی، حوصلہ افزائی، شکریہ بہت بہت۔ شعر سماعت فرمائیں کہ زہرا کا عقد حیدر صفدر کے ساتھ ہو، کہ زہرا کا عقد حیدر صفدر کے ساتھ ہو، کتنی بلندیوں پر ارادہ کیا گیا۔ زہرا کا عقد حیدر صفدر کے ساتھ ہو، حوصلہ افزائی، کتنی بلندیوں پر ارادہ کیا گیا، کہ زہرا کا عقد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، حوصلہ افزائی، کہ زہرا کا عقد، حوصلہ افزائی، کہ زہرا کا عقد حیدر صفدر کے ساتھ ہو، کتنی بلندیوں پر ارادہ کیا گیا۔ اور حضرات شعر سماعت فرمائیں کہ کچھ لوگ ڈر گئے جو چھڑا ذکر سیدہ، شعر سماعت فرمائیں، لکھنؤ کا مجمع ہے، حساس مجمع ہے، کہ کچھ لوگ ڈر گئے جو چھڑا ذکر سیدہ، جیسے کہ پھر سوال فدق کا کیا گیا، کہ کچھ لوگ ڈر گئے جو چھڑا ذکر سیدہ، کہ کچھ لوگ ڈر گئے جو چھڑا ذکر سیدہ، جیسے کہ پھر سوال فدق کا کیا گیا، کہ حوصلہ افزائی، حوصلہ افزائی، کہ جیسے کہ پھر سوال فدق کا کیا گیا۔ اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائیں کہ کچھ ایسی عظمتیں بھی ہیں جن کا بحکم رب، سے قبل یہ شعر سماعت فرمائیں کہ ممکن نہیں شمار ہوں زہرا کی عظمتیں، کہ ممکن نہیں شمار ہوں زہرا کی عظمتیں، سوچا گیا کسی سے نہ ایسا کیا گیا، کہ سوچا گیا کسی سے نہ ایسا کیا گیا۔ اور کچھ ایسی عظمتیں بھی ہیں جن کا بحکم رب، کچھ ایسی عظمتیں بھی ہیں جن کا بحکم رب، حوروں کی بھی نگاہ سے پردہ کیا گیا۔ حوصلہ افزائی، حوصلہ افزائی، کچھ ایسی عظمتیں بھی ہیں جن کا بحکم رب، حوروں کی بھی نگاہ سے پردہ کیا گیا۔ اور حضرات کی آخری تین شعروں کی زحمت کہ سادہ سا ایک خانہ زہرا تھا وہ جسے، سماعت فرمائیں کہ سادہ سا ایک خانہ زہرا تھا وہ جسے، ٹوٹے ہوئے دلوں کا سہارا کیا گیا، کہ سادہ سا ایک خانہ زہرا تھا وہ جسے، ٹوٹے ہوئے دلوں کا سہارا کیا گیا، اور تعمیر آیتوں نے کیے جس کے بامدر، جس کی زمین کو عرش معلا کیا گیا، کہ جس کی زمین کو۔ اور یہ آخری شعر سماعت فرمائیں کہ درکار جب تعارف زہرا ہوا ہمیں، قرآن کی آیتوں کو ذریعہ کیا گیا،